अस्सलाम वालेकुम जी। पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च जो है वो चलते चलते साहिवाल और उकाड़े से गुजरता हुआ जो है वो दाखिल हो गया था हफ्ते के रोज़ लाहौर के अंदर। और लाहौर में बिलावल साहब ने आराम करना था। उनका घर जो बिलावल हाउस है बहरिया टाउन के अंदर, शानदार घर जो उनका वाक़या, वहाँ पे उन्होंने आराम करना था। और धरने लॉन्ग मार्च के जो लोग थे उन्होंने वहाँ पे आराम करना था अपनी अपनी जगहों पे। कारकुन ऐसे ही होता है ना बेचारा, उन्होंने अपनी अपनी जगहों के ऊपर जहाँ पे भी वो रिश्तेदारों के यहाँ ठहर सकें वो उन्होंने वहाँ पे आराम करना था। और साहिवाल के अंदर जो है वो वीडियोस जो हमारे पास भिजवाई गई हैं और पीपल्स पार्टी के मीडिया सेल ने भिजवाई हैं, साहिवाल और उकाड़ा में जितना उनका इस्तकबाल होना चाहिए। मुझे याद है पंजाब की पट्टी में ये जो ख़ास तौर पे लाहौर से लेके मुल्तान तक की पट्टी है, इसके अंदर साहिवाल और उकाड़ा वो थे पीपल्स पार्टी के बेनज़ीर भुट्टो साहिबा वाला शहीद वाले दौर के अंदर ये वो पॉइंट होते थे कि जहाँ से पीपल्स पार्टी सीट्स निकाला करती थी। और अब जो है कुछ लोग चले गए इस दुनिया में। राव साहब होते थे एक उकाड़ा में, वो सीट जीत जाया करते थे। फिर मंजूर वट्टू साहब भी पीपल्स पार्टी में ही होते थे। मंजूर वट्टू, तो मंजूर वट्टू साहब भी आजकल पीटीआई में पाए जाते हैं। और साहिवाल से भी सीट निकाल जाया करते थे वो सारे लोग जो हैं वो या तो पीपल्स पार्टी पीटीआई को प्यारे हो चुके हुए हैं या वो मेरा मतलब है कि इस दुनिया से चले गए हैं। तो वहाँ पे जो इस्तकबाल हुआ है वो मेरी तवक्को के मुताबिक तो नहीं था। वहाँ पे ज़्यादा गैदरिंग होनी चाहिए थी। मेरी उम्र के ही सही जयाले तो वहाँ पे मौजूद हैं, तो मतलब थोड़े इतने कम नहीं हैं जितने कम से कम इस्तकबाल में या जो वीडियोज़ हम तक पहुँची हैं उनमें पाए गए हैं। चीचावतनी में सुना है, मैंने देखा नहीं है, लेकिन वहाँ की कोई वीडियोज़ भी दस्तयाब नहीं है। लेकिन कहना है उनका कि बहुत अच्छा इस्तकबाल करवा लिया उन्होंने। अल्लाह करे वैसा ही हुआ हो जैसा वो कह रहे हैं। लेकिन बहरहाल उकाड़ा से जो है वो आगे पत्तों की भी है और पत्तों की के बाद फिर तकरीबन लाहौर शुरू हो जाता है। और उसके बाद फिर आपको सड़क की दोनों साइड के ऊपर जब खाली जगह नहीं नज़र आएगी या वेयर हाउसेस हैं, फैक्ट्रियां हैं, इस तरह के जो बैक टू बैक चलते आ रहे हैं, तो इसलिए आप समझ लें कि पत्तों की जैसे ही आप क्रॉस करते हैं तो 15-20 किलोमीटर के बाद वो जो पत्तों की शुगर मिल वाले जो डबल मोड़ हैं जहाँ पे अक्सर और बहुत स्ट्रॉन्ग कर्व्स हैं, वहाँ से गुज़रते ही तकरीबन लाहौर जो है वो स्टार्ट हो जाता है। तो वहाँ की जो है वो दास्तान अभी तक हम तक नहीं पहुँची और ख़ास तौर पे वीडियो शक्ल के अंदर ज़ुबानी तो बहुत सारे लोग बहुत सारी कहानियाँ सुना रहे हैं। तो खैर बिलावल साहब बिलावल हाउस से निकलेंगे और नासिर बाग तक जाएंगे और नासिर बाग में फिर पीपल्स पार्टी एक जलसा करेगी। भुट्टो साहब जो थे वो नासिर बाग के जलसों से ही लीडर बने थे, लेकिन अब नासिर बाग बहुत छोटा रह गया हुआ है, सड़कों ने बहुत ज़्यादा रकबा घेर लिया हुआ है, गोल बाग भी कहा जाता था इसको। तो नासिर बाग में वो जलसा से खिताब करेंगे और जलसे से खिताब के बाद फिर जीटी रोड के ज़रिए बरास्ता गुजरांवाला हैं, वज़ीराबाद, गुजरात, जेलम, खारियाँ, इस रास्ते से वो होते हुए और इस्लामाबाद की तरफ आज़म इस्लामाबाद होंगे। ये जीटी रोड जो है ये नर्व सेंटर है। अगर आपको मैं ये बताता चलूँ, टीएलपी जो है उसको भी यही असाइन किया जाता है कि वो जीटी रोड मुख्तलिफ जगहों से ब्लॉक कर दे, बस फिर उसकी तमाम मुतालबात जो हैं वो तस्लीम हो जाएंगे। और जनाब नवाज शरीफ भी जीटी रोड से ही निकले थे जब वकला बहाली की तंजीम हुई थी और इसी रास्ते से फिर वापस आए थे जब अदलिया ने उनको नाअहल करार दिया था। तो जीटी रोड की बहुत बड़ी अहमियत है और इसके इर्द गिर्द जो है जो इस वक्त पंजाब के अंदर सबसे बड़ी सियासी कुव्वत है PMLN, उसको ताना भी यही दिया जाता है कि ये जीटी रोड की पार्टी है क्योंकि ये जीटी रोड के इर्द गिर्द ही जीतती है। और हालांकि वो ताना है, फैसलाबाद तो जीटी रोड पे वाक़या नहीं है ना, और मेरा मतलब है साहिवाल जीटी रोड पे तो वाक़या नहीं है ना, लेकिन ये जीटी रोड असल वाली जो शेरशाह सूरी वाली है वो यही है। यहाँ से भी फिर वाघा के रास्ते दिल्ली की तरफ चली जाती है और लाहौर से पेशावर तक जो है वो जीटी रोड है। कई जो माइलस्टोन हैं उसके अंदर ऊपर ख़ास तौर पे जब आप वहाँ से आगे निकलें और अटक की तरफ चलें तो आपको बताया जाता है कि ये ओरिजिनल वो जगह है, ये वो एज सच वही रास्ता है जो कि शेरशाह सूरी ने तामीर किया था। तो इस रास्ते के ऊपर आज़म इस्लामाबाद होंगे जनाब बिलावल साहब।
ساتھ ان کی ہمشیرہ بھی ہیں جو کہ انہیں میرا خیال ہے اکاڑا میں جوائن کر لیا ہوگا، انہوں نے کر لیا تھا، تو اس لیے اکاڑا میں یا ساہیوال میں، ہاں اس لیے دیکھیے مختلف خبریں آئیں میڈیا کے اوپر کہ جناب پی ایم ایل این کا استقبال کرے گی، حالانکہ پی ایم ایل این استقبال کیسے کر سکتی ہے؟ پی ایم ایل این ایک رائیول قوت ہے، اور پیپلز پارٹی نے اگر کچھ چھیننا ہے یہاں پہ سیاسی طور پہ تو وہ پی ایم ایل این سے ہی چھیننا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پی ایم ایل این سے ہی اگر چھیننا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ مختلف جگہوں مختلف سٹیجز سے مخاطب ہوں گے، تو پیپلز پارٹی جو ہے نا وہ ایک اپنے ووٹر کو لبھا سکیں گے نا۔ جو لوگ پی ایم ایل این کی نفرت کا شکار ہیں، بھلے وہ پی ٹی آئی کے اندر پائے جائیں یا پیپلز پارٹی کے اندر پائے جائیں، وہ تو اینٹی پی ایم ایل این ہے نا۔ تو اس لیے مستقبل کے اندر دونوں نے ایکسٹریم پوزیشن لینی ہے، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ ہاتھ میں پھولوں کے لے کے وہ کھڑی ہو۔ انہوں نے تو مولانا کا استقبال نہیں کیا تھا، لاہور کے اندر بھاگ گئے تھے جب مولانا اپنا دھرنا لے کے آئے تھے۔ پی ایم ایل این نہ ان علاقوں میں خود کوئی دھرنا یا لانگ مارچ کرنا چاہتی ہے، نہ کسی کو کرنے دینا چاہتی ہے۔ پی ایم ایل این کا خیال ہے کہ یہ بلا شرکت غیرے یہ جو ووٹ ہے یہ اس کی ملکیت ہے، اور اس کا اظہار بھی ہوتا ہے جب وہ نکلتی ہیں مریم نواز شریف، تو پھر اس کے اوپر اس کا اظہار بھی ہوتا ہے۔ تو وہ نہیں چاہتے کہ ان کا کوئی مارکیٹ کے اندر کوئی اور دکان کھلے یا ان کا کوئی اور رائیول پیدا ہو، تو اس لیے پولیٹیکلی یہ غلط خبر تھی، لیکن بہرحال میڈیا کے اوپر چلائی جاتی رہی تاکہ بعد میں یہ کہہ کے کہ پی ایم ایل این نے استقبال کرنے سے انکار کر دیا، ایک اور خبر چلائی جا سکے۔ تو وہ بہرحال ٹیکنیکلی یہ ممکن نہیں ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ یہاں پہ استقبال کرے، لیکن پیپلز پارٹی کو جو پوٹینشیل نظر آتا ہے وہ یہ ہے کہ اس کے زیادہ تر جالہ جات یا جالہ جات کی اولاد جات جو ہے، اولادیں جو ہیں، وہ پنجاب کے اس حصے کے اندر اپنی پارٹی کی بے عملی کے باعث جو ہیں، پولیٹیکل ایکٹیوسٹ تو ہوتا ہے نا جی، اسے کوئی نہ کوئی پلیٹ فارم چاہیے ہوتا ہے، اور جس آئیڈیالوجی کے ساتھ جڑا ہوتا ہے۔ پی ایم ایل این والی جو پیپلز پارٹی والی آئیڈیالوجی ہے، وہ ظاہر ہے ان کو پنجاب سے جو دیس نکالا ملا ہے پیپلز پارٹی کو، وہ جناب نواز شریف صاحب کے باعث ملا ہے۔ تو ان کی نواز شریف کی طرف ایک نفرت ہے۔ نواز شریف کے مخالف کالا چور بھی کھڑا ہو جائے گا نا، تو وہ اس کالے چور کے ہاتھ پہ جا کے بیعت کر لیں گے۔ تو جب انہیں پتہ چلا کہ عمران خان آیا ہے جو نواز شریف فیملی کو بہت گالیاں بکتا ہے، تو پیپلز پارٹی چھوڑ کر جوک در جوک جو ہیں وہ پی ٹی آئی میں چلے گئے۔ اب ظاہر ہے پی ٹی آئی میں اتنے سارے لوگ جب جائیں گے تو سب کے سب تو اکاموڈیٹ نہیں نہ ہوں گے۔ وہ پی ٹی آئی نے تو اپنے ورکر کو اکاموڈیٹ نہیں کیا یار، تو وہ دوسری پارٹیوں سے آئے ہوئے کسی کو کیسے کرتی ہے؟ عزیز الرحمان چند صاحب چھوڑ گئے نا، اسی لیے تو اس لیے وہ کیسے کرتی؟ تو بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس بات کی تیاری کر رہے ہیں، بلکہ ہم جرنلسٹ بھی ان لوگوں میں شامل ہوتے ہیں جن سے وہ مشورے کرتے ہیں کہ یار یہ ہو گیا تو اب کیا، آپ کے خیال میں ہوا کہاں کی چل رہی ہے، کدھر کو جانا چاہیے؟ تو بہت سارے سابق جالہ جات اور موجودہ یوتھیاز جو ہیں وہ یہ پوچھتے ہوئے پائے جا رہے ہیں، لیڈر لیول کی بات کر رہا ہوں، گراس لیول کی بات نہیں کر رہا، کہ کیا پیپلز پارٹی میں واپس جانے کا وقت ہو گیا ہے؟ تو میں تو ان کو یہی کہتا ہوں بھائی وہ دیکھ لیں ذرا لاہور سے پنڈی تک یا بلکہ جیلم تک کیا امپریسو شو رہتا ہے، تو پھر فیصلہ کر لیجئے گا۔ اور خاص طور پہ جب کہ پی ٹی آئی کا وہی حال ہونا ہے جو کہ پاکستان مسلم لیگ کیوں کا ہوا تھا، اور جوتوں میں دال بٹنی ہے، اور جو حالات نظر آ رہے ہیں وہ خاصے نامناسب ہیں۔ اور اگر جو مین آپ کو فیسز نظر آتے ہیں اس وقت پی ٹی آئی کے اسکرین کے اوپر، میڈیا کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر، اگر وہ پیغام بھجوا رہے ہوں رانا ثناء اللہ کو کہ ہمیں پی ایم ایل این کے اندر اکاموڈیٹ کر لیں کسی طریقے سے، ہم آج چھوڑنے کو تیار ہیں، اگر وہ یہ کمیونیکیشن بھجوا رہے ہوں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ گل مک گئی ہے، مختاریہ گل مک گئی ہے، لوکی داس دے نہیں پئے۔ تو وہ اس لیے اس کا حال تو وہی ہونا ہے پاکستان مسلم کاف والا، اور یہاں پہ تو کوئی چودھری خاندان بھی نہیں ہے جس کے آگے کو 7-8 بچے ہوں اور وہ سب کو کھڑا کر کے اور جو جتوا لیں ہو، یا اپنے رشتہ داروں کو کھڑا کر لیں کہیں پہ اور انہیں وہاں سے جتوا لیں اور ایک خاندانی پارٹی میں اور اسی پارٹی کے طور پہ اس کو وجود میں لے آئیں۔ یہاں پہ جو ہے وہ تو میرا مطلب ہے کہ 3-4 حصے بکھرے ہیں، ہر کوئی اپنی وراثت کا دعوے دار ہے۔
اور جو ہے ادھر مطلب کہ پرویز خٹک صاحب کے بھائی تو JUI والوں سے مل بھی آئے ہیں نا کہ جی میں آ جاؤں تو آپ ذرا ہیں دعائے خیر کے لیے خاکسار کو. تو بہرحال دیکھیں لاہور سے کل جب نکلتے ہیں اتوار کے روز بلاول صاحب جو ہیں وہ نکلتے ہیں تو وہ جا کے کیا کرتے ہیں اور کتنا کا امپیکٹ کریٹ کرتے ہیں اور کیا کچھ کر پاتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ میں پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.